یعنی حضرت زمزم ویشال بھی ایسا نہیں ہے کہ نئی نسل کے شہرت یافتہ شاعر نہیں ہیں، اللہ نے بڑی خوبیوں سے انہیں نوازا ہے، تقریباً 15 سالوں سے یہ جگمگ جگمگ کر رہے ہیں آسمان شعر و سخن پر، آواز میں دم ہے، خم ہے، نغمگیت ہے، کلاسیکی انداز ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ نے ان کے حصے میں شہرت رکھی ہے اور شہرت کے ساتھ مقبولیت بھی ہے۔ یہ ادب سے سرکار کی نعت پڑھتے ہیں، ہم حضرت زمزم ویشالوی سے گزارش کر رہے ہیں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنی نغمگیت کے ذریعے اس محفل کو گلے گلزار کر دیں۔ سنبھل کے بیٹھ جائیں آپ حضرات، ادھر دیکھیں، متوجہ ہوں، یہ آپ کا جلسہ ہے کہ نہیں؟ آپ کا جلسہ ہے نا، یہ صرف مسلم ٹولہ ویشالی والوں کا جلسہ نہیں ہے، دنیا میں جتنے مسلمان ہیں سب کا جلسہ ہے۔ سبحان اللہ، کتنے لوگ اسے جلسہ اپنا جلسہ سمجھ رہے ہیں، ہاتھ اٹھا کے یا رسول اللہ بول دیجئے، یا رسول اللہ۔ ماشاءاللہ، حضرت زمزم ویشالوی سے میری گزارش ہے، کوئی محترم بولیے، محتشم بولیے، ان کو مداح شاہ امم بولیے، جس قلم سے لکھی جائے نعت نبی اس قلم کو رئیس القلم بولیے۔ سبحان اللہ، حضرت زمزم ویشالوی، میں حصول برکت کے لیے 2-3 شعر کلام اعلی حضرت پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ سنتے ہیں کہ محشر میں، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ، سنتے ہیں کہ محشر میں، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے۔ فیضانِ سرکارِ سرکاہی، نعرہ تکبیر، سبحان اللہ سبحان اللہ، گر ان کی رسائی ہے، سرکارِ اعلیٰ حضرت کا خوبصورت شعر سماعت فرمائیں۔ سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو، سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو، سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو، سب نے صف محشر میں، سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو،
کسوں کے آقا اے بے کسوں کے آقا اب تیری دعائی ہے. سامعین حضرات یہ پروگرام آپ سنیے بریلی نیٹورک کی جانب سے سماپت کر رہے ہیں. اے بے کسوں کے آقا اے بے کسوں کے آقا شاعر اسلام حضرت محبوب عالم گوہر صاحب اللہ کی دعائیں چاہتا ہوں. ذرا ایک بار اور آپ پیش کی کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک بار بولیں سبحان اللہ. اچھا شعر. گرتے ہو کو مزدا سجدے میں گرے مولا. گرتے ہو کو مزدا سجدے میں گرے مولا. گرتے ہو کو مزدا گرتے ہو کو مزدا گرتے ہو کو مزدا سجدے میں گرے شفاعت کی رو رو کے شفاعت کی تمہید اٹھائی ہے. متلا میں یہ شک کیا تھا واللہ رضا واللہ. متلا میں یہ شک کیا تھا واللہ رضا واللہ. متلا میں یہ شک کیا تھا متلا میں یہ شک رضا واللہ صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی دیکھیے سنی بریلوی نیٹورک کے بانی ہمارے جلال الدین بھائی پوری آوازوں کو پورے پروگرام کو اپنے کیمرے میں قید کر رہے ہیں. انشاءاللہ یہ پروگرام پوری دنیا میں نشر کیا جائے گا اور ہو سکے تو آپ ان کے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں کیونکہ یہ جو بھی چونکہ ان کا مشغلہ ہے یہ اپنے نیٹورک کے ذریعے نبی کی نعت اور تقاریر اپلوڈ کرتے ہیں. جو یہ اپلوڈ کریں گے بہت آسانی کے ساتھ آپ تک پہنچ جائے گا.